बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त वही कि इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ उठाइए। ये सपोर्ट जो आप आवाज़ उठाकर इमरान रियाज खान को, उसके अहल खाना को, उसकी अहलिया को, बच्चों को, सबको देंगे, ये आपके अपने लिए एक सपोर्ट है। ये सपोर्ट आपको देनी है। दूसरा, अलग न्यूज़ मेरी दरख्वास्त पे आप देख रहे हैं, बहुत शुक्रिया आपका। इस सपोर्ट को भी जारी रखिए। थैंक यू वेरी मच। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात। सोशल मीडिया पर ख़ास तौर पर मुसलसल आप देख रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वालों के मुख्तलिफ रहनुमाओं के घरों पर छापों की खबरें। मुकेश कुमार चावला के घर पे छापे की खबर, कोई अल्लाह डिन्नू साहब हैं उनके घर पे छापे की खबर, शाजिया मरी साहिबा के घर पर छापे की खबर, और बड़ी ठीक ठाक किस्म की रिकवरी। मैंने आपको क्या बताया था? मैंने आपको बताया था कि एक रगड़ा लगने जा रहा है। सिंध में एक इस्तिलाह है सिस्टम की, उस सिस्टम के तहत एक रगड़ा लगने जा रहा है। और इस रगड़े में ये बात तो हो रही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों के लिए शदीद मुश्किलात हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों के नाम स्टॉप लिस्ट पर आने की इत्तलात हैं। बड़े बड़े नाम, यानी अगर 87 नामों की बात हो रही तो 17 वजीरों के नाम हैं, ब्यूरोक्रेसी के लोगों के नाम हैं, और जो लेफ्ट राइट होते हैं चेले चमाटे किस्म के, उनके भी नाम हैं। तो ये नाम मौजूद हैं। मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों के घरों पर जो छापे के हवाले से इत्तलात आ रही हैं, इस हवाले से कुछ बहुत अहम है जो मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। देखिए, अरबों रुपए की रिकवरी की बात हो रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों के घरों पर। जैसे सैयद अल्लाह डिन्नू शाह हैदराबाद के करीब, इनके घर पर छापा मारा गया, और जो इसमें रकम की बात हो रही है वो है अरबों रुपए की। और बताया गया कि अल्लाह डिन्नू शाह जो है ये फरार हो गया समुद्री रास्ते से। शाजिया मरी साहिबा के घर पर 97 अरब रुपए बरामद हुए, छापे की बात हो रही है। इसी तरह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुकेश कुमार चावला, उनके घर पर छापे की बात हो रही है कि 150 अरब रुपए, 97 शाजिया मरी साहिबा के घर से निकले, मुकेश कुमार चावला के घर से भी कोई 60 अरब रुपए के करीब निकाले गए। इसी तरह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों के हवाले से जो इत्तलात आ रही हैं वो ये हैं कि कुल मिला के कोई 400 अरब रुपए से जायद के पैसे जो है वो मुख्तलिफ लोगों के घरों से निकाले गए हैं। ये सोशल मीडिया पर चल रहा है। ये तमाम की तमाम खबरें गलत हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों के हवाले से इस वक्त इंक्वायरी चल रही है, और इंक्वायरी भी खुलेआम नहीं चल रही। कुछ लोगों के हवाले से खुलेआम, लेकिन अक्सरियत के हवाले से इंक्वायरी, तहकीकात, उन पर हाथ डालने की बातें ये खुलेआम नहीं चल रही। ये दबी हुई हैं। ये कार्रवाई जो है ये हो रही है, खुफिया कार्रवाई हो रही है। फिर हमारे सामने आहिस्ता आहिस्ता इसका नतीजा आ भी सकता है। ये जो सोशल मीडिया पर आ रहा है ये सब का सब गलत है। मेरी इनमें से कुछ लोगों से पर्सनली बात हो चुकी है, सब का सब गलत है। ये लोगों ने अपनी तरफ से करवा दिया। जितने पैसे पकड़वा दिए गए हैं इसमें तो मुल्क के मसाइल हल करें आप। ये जो बिजली का मसला, ये मसला हल कर लिया जाए। जितने पैसे हमारे यहाँ, किसी ने 400 अरब पकड़वा दिए हैं, किसी ने 600 अरब रुपए पकड़वा दिए हैं, कुछ लोग तो इस रकम को निकाल के 800 अरब रुपए तक ले गए कि पीपल्स पार्टी ने 90 दिन में इंतखाबात मांगे और उसके नतीजे में उनके खिलाफ ये सब कुछ शुरू हो गया। पीपल्स पार्टी के खिलाफ चीजें शुरू हो रही हैं। कल तो नदीम मलिक साहब ने अपने प्रोग्राम में ये भी बताया कि 4 नाम ले लिए गए। उन 4 नामों में ऐसे नाम थे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ चुके लोग हैं, यानी परवेज खटक का नाम है उसमें महमूद खान, दोनों साबिक वज़राए आला हैं, दोनों छोड़ चुके, उनका नाम है। इमरान इस्माइल साहब का नाम है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी छोड़ जाने वाले लोगों के नाम है कि इन पर हाथ डाला जाएगा, और बहुत से नाम हैं। और जुबैर मोती वालों साहब ने ये बात की थी कि आर्मी चीफ साहब ने ये कहा है ताजरों से, सनतकारों से बात करते हुए कि पाकिस्तान से कोई भी जमात मुखलिस नहीं है। फिर सलीम खान साफी साहब आ गए, उन्होंने कहा नहीं, ये नहीं कहा आर्मी चीफ ने कहा अच्छे बुरे लोग हर जमात में मौजूद हैं। अभी तक इस हवाले से ISPR की जानिब से, जो जुबैर मोती वाला साहब ने 1 से ज़ायद प्रोग्राम में बात की है, कोई भी बात अब तक इस हवाले से ISPR की जानिब से कि आर्मी चीफ साहब ने कहे हैं अल्फाज या नहीं कहे, बात नहीं की गई है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वालों के घरों से जो पैसे निकलवा दिए लोगों ने, वो निकलवा दिए अपनी तरफ से। ऐसे ही होता है। पहले भी दीवार तोड़ के पैसे निकाले गए थे। अब इसके बाद आरिफ अलवी साहब से बड़े मुतालबात हो रहे हैं। ये बड़ा दिलचस्प है। आरिफ अलवी साहब से कहा जा रहा है
اور وہ لوگ جو پہلے نہیں مانتے تھے، پاکستان بار کونسل خاص طور پر، جو پنجاب کے خیبر پختونخوا کے انتخابات کا معاملہ تھا، پاکستان بار کونسل دوسری طرف کھڑی ہوئی تھی. اب پاکستان بار کونسل بھی کہہ رہی ہے کہ عارف علوی صاحب انتخابات کی تاریخ دیں، 90 دن کے اندر انتخابات ہونا ہے. تمام لوگ اب اس پر بات کریں، نون لیگ کے لوگ بھی کہنا شروع ہو چکے. اور عطا طاہر صاحب نے تو یہ بھی کہا تھا کہ انتخابات کے معاملے پر ممکن ہے کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مل کر احتجاج کریں. عطا طاہر صاحب کے لیے اس بات پر سلو کلیپ ہوتی نا، وہ بہت ضروری ہے. تو یہاں تک تو آ چکے، کیونکہ سب کو نظر آ رہا ہے چراغ سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کی نہیں. یہ مصرع آپ سب کو سمجھ میں آ رہا ہے. پاکستان بار کونسل نے صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کو، یہ ہمارے دوست عدیل سرفراز ہیں، انہوں نے رپورٹ کیا اپنا آئینی کردار ادا کرتے ہوئے انتخابات کی تاریخ کا اعلان کرنے کا کہہ دیا ہے. صدر مملکت کو کسی سے مشاورت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ابھی صدر نے الیکشن کمیشن سے کہا، اس نے کہا نہیں آپ کا اختیار ہی نہیں ہے. پھر صدر نے وزارت قانون سے رائے مانگی، وزارت قانون نے کہا نہیں آپ کا اختیار نہیں، الیکشن کمیشن کرے گا. اب تمام قانونی دماغ اس طرف آ رہے ہیں. تو 9 ستمبر کو ملک گیر ہڑتال کا اعلان کر دیا پاکستان بار کونسل نے. وکلاء تحریک پاکستان میں شروع ہونے جا رہی ہے. نقطۂ آغاز پشاور ہوتا ہے، اسلام آباد ہوتا ہے، لاہور ہوتا ہے یا کراچی، میٹر نہیں کرتا، لیکن وکلاء تحریک پاکستان میں شروع ہونے جا رہی ہے. اب پاکستان بار کونسل کے چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی حسن رضا پاشا وہ یہ کہتے ہیں کہ صدر مملکت اپنا آئینی کردار ادا کرتے ہوئے الیکشن کی تاریخ دیں، صدر کو کسی سے مشاورت کرنے کی ضرورت قطعاً نہیں ہے. تو یہ صورتحال ہے. اور ہمارے ہاں جو ہے وہ بڑے زور و شور سے یہ کہا جا رہا تھا کہ نہیں الیکشن جو ہے وہ نہیں ہو رہا. اور پتہ نہیں راوی چین بھی لکھ رہا ہے، کسی کا راوی بین بھی لکھ رہا ہے، کوئی بین ڈال رہا ہے روتے ہوئے، کوئی چین ہی چین لکھ رہا ہے ہنس رہا ہے. تو یہ سب کچھ چل رہا تھا. اس میں آئین وائن سب بھلا دیا گیا. ہمارے ہاں لوگ خود بھول جاتے ہیں آئین وغیرہ، تو وہ ویسے بھی نوک پہ رکھا ہوتا ہے جوتے کی، تو اس لیے بیکار ہو جاتا ہے. اب ان حالات میں ایک معاملہ اور ہے بہت اہم، وہ ہے چودھری پرویز الہی صاحب کا معاملہ. چودھری پرویز الہی صاحب کو رہا کر دیا جائے، عدالت نے کہہ دیا، لیکن باہر تیاری تھی. اس کے بعد ہوا کیا؟ اگلا کام یہ ہوا کہ نیب کی پولیس کی لڑائی ہو گئی، اینٹی کرپشن والے آ گئے، پولیس نے کہا گرفتار تو کرنا ہے، عدالت نے پولیس کو حکم دے دیا جاؤ اس کو گھر تک چھوڑ کے آؤ باحفاظت. پھر جب پولیس جا رہی تھی تو وہاں پر یہ ہوا کہ پولیس والا اتر گیا رستے میں، اور اس کے بعد پرویز الہی صاحب کو سادہ لباس لوگ جو تھے وہ اپنے ساتھ لے گئے. پھر پرویز الہی صاحب پمز لائے گئے، پمز سے کہاں گئے پتہ ہی نہیں چلا. عدالت پوچھ رہی ہے، ڈھونڈ رہی ہے عدالت کو. یہاں لاہور میں آ کے آئی جی پنجاب بتا رہے مجھے نہیں پتا کہاں پر ہے. وہاں اٹک میں بازیاب کرانے کے لیے بیلف ترتیب دیا گیا، وہ بھی نہیں پتا، اس کو بھی نہیں پتا. پھر پتا چلا جی ان کو نظر بند کر دیا گیا. اب عدالت نے آرڈر کیا دیا ہے، یہ ثاقب بشیر صاحب نے رپورٹ کیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحریری حکم جاری کیا ہے کہ پرویز الہی اگر کسی اور مقدمے میں مطلوب نہیں تو انہیں رہا کر دیا جائے. یہاں اچھا بھلا گرفتاری سے روکنے کا آرڈر ہو تو بھی گرفتاری ہو جاتی ہے. ادھر تو عدالت نے بھی جو عمومی کہتی بھی ہیں یہ کہہ دیا ہے کہ اگر پرویز الہی کسی مقدمے میں مطلوب ہے تو رہا نہیں کرنا. اب انتظار کریں رہائی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. لیکن کل لاہور ہائی کورٹ کے سامنے پرویز الہی کو پیش کرنے کے آرڈرز بھی ہیں. جو عدالتی آرڈر ہے وہ بڑا دلچسپ ہے. عدالت نے اپنے آرڈر میں لکھا ہے کہ ڈسٹرکٹ میجسٹریٹ اسلام آباد ICT اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری is suspended and the petitioner namely Chaudhry Parvez Alai is ordered to be released forthwith if not required in any other case. تو یہ عدالت نے بتا دیا ہے کہ ان کو کیسے رکھا جا سکتا ہے قید کر کے. اب بھی آخر میں جاتے جاتے میں آپ سے عرض کروں کہ ڈالر ہمارے ہاں کامران خان صاحب نے بہت بھرپور انداز میں وکالت کرتے ہوئے بتایا تھا کہ ڈالر نیچے آ جائے گا. تو ڈالر اوپن مارکیٹ میں کوئی 7 روپے نیچے آ گیا، 7 سے 8 روپے. لیکن ڈالر انٹر بینک میں ڈالر جو ہے وہ اوپر گیا ہے کم و بیش 1.5 روپیہ، 1 روپیہ 46 پیسے کے آس پاس 1.5 روپیہ اوپر گیا. تو ڈالر اوپر جا رہا ہے، مصیبت بڑھ رہی ہے. انٹرنیشنل مارکیٹ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں اس مہینے کی جو پچھلا مہینہ تھا یہ مہینہ ہے بلند ترین سطح پر پہنچ گئی ہیں. تو ہمارے ہاں پیٹرول مزید بڑھنے کا خدشہ ہے، بجلی کی قیمتیں مزید اب بھی بڑھنے جا رہی ہیں. تو ہوگا کیا؟ اندازہ لگا لیجئے حالات کتنے اچھے ہیں. یہ جو حالات بہت اچھے ہیں اور مزید بہترین حالات جو ہیں وہ ہونے جا رہے ہیں. یہ دعویٰ ہوتا ہے، سچ ہو، آمین سم آمین. لیکن غریب کی زندگی بہت مشکل ہے.
غریب کی اب تو مڈل کلاس کی زندگی بھی بہت ہی مشکل ہے، اور ان حالات میں لوگ اپنے بچوں کو اسکولوں سے اٹھا رہے ہیں، لوگ کانوں کی بالیاں بیچ کر بجلی کا بل ادا کر رہے ہیں، کوئی سامنے آ رہا ہے کہ اس نے اپنے بیٹے کی کرکٹ کٹ بیچ دی ہے، بل ادا کر دیا ہے، کسی نے اپنے بچے کا گٹار بیچ دیا ہے جو شوق پورا کرتے مڈل کلاس والے، اور بل ادا کر دیا ہے، کسی نے گھر میں بچوں کا لیپ ٹاپ بیچا ہے، بل ادا کر دیا ہے۔ انتہائی تکلیف دہ صورتحال ہے، اور یہ تکلیف دہ صورتحال بہتر ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔